السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ نماز کمپلیٹ کریں گے۔ نماز ہم نے تین ویڈیوز میں سیکھنی تھی، آج ہماری تیسری ویڈیو ہے۔ پہلی دو ویڈیوز آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائیں گی۔ آج ہم درود پاک پڑھنے کے بعد کی دعائیں سیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ ترجمہ: اے میرے پروردگار، مجھ کو نماز کا پابند بنا دے اور میری اولاد کو بھی، اور اے ہمارے پروردگار میری دعا قبول فرما۔ اے ہمارے پروردگار، مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور سارے مسلمانوں کو بخش دے جبکہ عملوں کا حساب ہونے لگے۔ اگر آپ کو پہلی دعا نہیں آتی تو یہ دعا پڑھیں: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم۔
ترجمہ: الہی میں نے اپنے آپ پر بہت ظلم کیا ہے، اور صرف تو ہی گناہوں کو بخش سکتا ہے، بس اپنی خاص بخشش کے ساتھ مجھ کو بخش دے اور مجھ پر رحم فرما، بے شک تو بخشنے والا رحم والا ہے۔ اور اگر آپ اور دعا پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں: ربنا آتنا فی الدنیا حسنة فی الدنیا حسنة فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وفی الآخرة حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة حسنة وقنا عذاب النار ترجمہ: اے ہمارے رب، دے ہمیں دنیا میں بلائی اور آخرت میں بھی بلائی، اور بچا ہمیں دوزخ کے عذاب سے۔ پھر آپ نے دونوں طرف منہ پھیر کر کہنا ہے: السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پھر دوسری طرف: السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سلام ہو تم پر اور اللہ کی رحمت۔ الحمدللہ نماز ہماری مکمل ہو گئی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نماز کے بعد پڑھی جانے والی دعا آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔